अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान हैदर और आज का मौजू बहुत अहम है इस लिहाज से कि इस वक्त सारा मुल्क जो है वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के बारे में जानना चाह रहा है कि वो कामयाब हो सकेंगी या नहीं। मैं MIS मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम्स और IT की इम्प्लीमेंटेशंस 1995 से पढ़ा रहा हूँ, सिखा रहा हूँ, कर रहा हूँ और 40 से ज़्यादा कंपनीज़ में मैंने ERPs की इम्प्लीमेंटेशंस कराई हैं और 3 एजुकेशनल यूनिवर्सिटीज़ के IT सिस्टम्स इम्प्लीमेंट किए हैं। इसके अलावा बहुत सारे और इदारों की भी IT कंसल्टेंसी की है। मैं अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक 3 बुनियादी उसूल हैं जिनको वाज़े करना चाहूँगा और उसके तनाजुर में हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स को देखेंगे। पहला कॉन्सेप्ट है टेक्नोलॉजी इज़ एज गुड एज द पीपल यूजिंग इट, यानी कि छुरी जो है एक कसाई के हाथ में जिस तरह से गोश्त बनाती है और मेरे हाथ में अगर हो और मैं वो गोश्त बनाऊं, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। मैं गोश्त को ख़राब कर दूंगा और जो इस बात का प्रोफेशनल है वो उसको बड़ी निफासत से बनाएगा। ये एक सिंपल टूल टेक्नोलॉजी यानी कि छुरी की बात कर रहा हूँ। इसी तरह से वर्ड है। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो 15 साल से रिसर्च कर रहे हैं, पब्लिश कर रहे हैं, लेकिन उनको वर्ड में और वर्ड पे काम कर रहे हैं, लेकिन वर्ड के एक बटन दबाने से टेबल ऑफ कंटेंट्स जनरेट नहीं करना आता। एक बटन दबाने से इंडेक्स बनाना नहीं आता। यानी कि वर्ड एक टेक्नोलॉजी है। वर्ड का जो यूज़ है वो मुख्तलिफ लोगों के हाथ में उनकी इस्तेदाद के मुताबिक फ़वाइद देता है। यही मतलब है टेक्नोलॉजी इज़ एज गुड एज द पीपल यूजिंग इट। 2 और एग्जांपल्स दूंगा। एक्सेल है, तकरीबन सब लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन सवाल ये है कि आप में से कितने लोग वी लुकअप जानते हैं? आप में से कितने लोग मैक्रोस बना सकते हैं? आप में से कितने लोग उसकी मल्टीपल शीट्स को लिंक कर सकते हैं? कितने लोग पिवट टेबल बना के उसकी एनालिसिस करना जानते हैं? सेंसिटिविटी एनालिसिस है, गोल सीकिंग है, ये कितने लोग समझते हैं? यानी कि एक्सेल जो टेक्नोलॉजी इज एज गुड एज द पीपल यूजिंग इट। यहाँ वाला आदमी जो है इस लेवल का वो इधर इस्तेमाल करेगा, इस तरफ लेवल का आदमी इधर इस्तेमाल करेगा। तीसरी बड़ी एग्जाम्पल ERPs की है। आपको मालूम होना चाहिए कि दुनिया के जो बड़े बड़े SAP और Oracle ERPs हैं जो हज़ारों बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में चल रहे हैं, जब हम इम्प्लीमेंटेशन करने आते हैं पाकिस्तान में तो उनकी इम्प्लीमेंटेशन फेल हो जाती हैं। इवन अमेरिका और मगरबी ममालिक के अंदर भी जो ERPs की इम्प्लीमेंटेशन का फेलियर है वो 60-70% है। 60-70% ऐसी एप्लीकेशंस जो हज़ारों ऑर्गेनाइजेशंस में काम कर रही हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन फेल हो जाती है। क्यों फेल हो जाती है? क्योंकि जो लोग उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको आता ही नहीं है। यानी कि वो छुरी है जो कसाई के हाथ में गोश्त अच्छा बनाएगी और मेरे हाथ के अंदर वो ख़राब कर देगी। तो इसी तरह से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल उसके इस्तेमाल करने वालों की इस्तेदाद पर मुनहसर है। पाकिस्तान में लोगों का ये ख्याल है कि जब भी हम वर्ड टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर सिस्टम बनाते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि मेरे जहन में जो कुछ है, जब मैं टेक्नोलॉजी के सामने से गुजरूंगा, कंप्यूटर सिस्टम के सामने से गुजरूंगा, तो उसको वो चीज़ इम्प्लीमेंट कर देनी चाहिए। ये पाकिस्तान में जो मैं सोच रहा हूँ, कंप्यूटर को मेरी सोच क्यों नहीं समझ में आती और वो क्यों उस तरह का सॉफ्टवेयर नहीं बना पाता। ये अप्रोच है पाकिस्तान। अब हम आए, मैंने आपको एग्जांपल दी ऐसे ERPs, Oracle ERP, SAP वगैरह हैं जिनकी 70% इम्प्लीमेंटेशन फेल हो जाती हैं, जो कि हज़ारों बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में चल रहे होते हैं। हम पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन
پہلی دفعہ استعمال کریں گے اور ماسیو ملک کی لیول پہ استعمال کریں گے وداؤٹ ڈوئنگ اینی پائلٹ اینڈ ایک فل سکیل، مطلب پائلٹ بھی اس کا ہونا چاہیے، تو کوئی 10-12 بڑے حلقوں کے اندر پائلٹ پہلے ہو تو پھر اس کے مسائل سامنے آئیں گے۔ 1 لاکھ پولنگ اسٹیشنز ہیں۔ اب الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ وہ 1 لاکھ پولنگ اسٹیشنز میں جہاں پہ کم از کم 5 مشینیں کا نام الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے، ایک ووٹرز کی شناخت کرتی ہے ایک مشین کنٹرول یونٹ ہے جو کہ ان سب چیزوں کو کنٹرول کرے گی، اور اس کے علاوہ بیلٹ مشینز ہے جس کے اندر آدمی جا کے اپنا ووٹ کاسٹ کرے گا۔ یہ جو بیلٹ ہے مشینیں یہ تقریباً 4 ہوتی ہیں ہر پولنگ اسٹیشن میں، 2 مردوں کے لیے 2 عورتوں کے لیے۔ جو مردوں والی ہوتی ہیں ان میں سے ایک پروونشل ہوتی ہے اور ایک نیشنل اسمبلی کی ہوتی ہے، اور اسی طرح سے خواتین کے اندر ایک پروونشل اور ایک نیشنل، اور پھر ایک RTS ہوتا ہے۔ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو 6 لاکھ مشینیں ہیں یہ پولنگ کے وقت 1 لاکھ پولنگ اسٹیشنز میں جو پاکستان کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ہوں گے، دیہات میں، شہروں میں، بڑے شہروں میں، چھوٹے شہروں میں، دیہات میں، وہ سب فلالیسلی کام کریں گے۔ اس کی جو کمپلیکسٹی ہے اس کو تصور کریں، یعنی کہ پاکستان وہ ملک ہے جس کے اندر اسلام آباد کے 2000 کیمرے جو سیف سٹی ہے، یعنی کہ اسلام آباد سے زیادہ اور ترقی یافتہ جگہ پاکستان میں کوئی نہیں ہے، اسلام آباد سے زیادہ ایجوکیٹڈ لوگ کہیں بھی نہیں ہیں۔ اسلام آباد کے 2000 کیمرے جو حکومت نہیں چلا سکتی، حکومتی عمال جو ہیں، جو ورکرز ہیں وہ نہیں چلا پاتے کیونکہ وقت ضرورت پہ وہ کیمرے اکثر بند پائے جاتے ہیں یا خراب پائے جاتے ہیں۔ ہمارا توقع یہ ہے کہ پولنگ کے دن پاکستان بھر کے 1 لاکھ پولنگ اسٹیشنز میں 6 لاکھ مشینیں، 6 یا 7 لاکھ مشینیں صحیح طرح پہ کام کر رہی ہوں گی۔ اور یہ سوال یہ ہے کہ یہ کون لوگ چلا رہے ہوں گے؟ اگر 6 مشینیں ایک پولنگ اسٹیشن میں ہے تو کم از کم 6 افراد تو ہوں گے جو اس کے رسپانسبل ہوں گے، یعنی کہ 6 لاکھ لوگوں کو ہمیں ٹرین کرنا ہے۔ پھر تیسری بات جو آپ کو سوچنی چاہیے، جو میں پھر ایمفسائز کروں گا، ٹیکنالوجی از ایز گڈ ایز دا پیپل یوزنگ اٹ۔ ہیکنگ وغیرہ کے اوپر بہت بات ہو رہی ہے، لیکن میں ہیکنگ سے علاوہ میرا اس وقت موضوع ہیکنگ نہیں ہے، بلکہ اس کے استعمال کرنے والے افراد جو ہیں ان کی میچورٹی، ان کی کیپیسٹی، ان کی نالج اور ان کا ایکسپیرینس کی بات کر رہا ہوں، اور یہی بات ہے۔ اور ایک ایسی ٹیکنالوجی کی ہم بات کر رہے ہیں جس کو صرف پاکستان میں پہلی دفعہ چلایا جائے گا، دنیا کے کسی اور ملک میں نہیں چل رہی۔ یعنی کہ یہ جو ٹیکنالوجی ہے، یہ جو مشینیں بنی ہیں، یہ پاکستان کے لیے بنیں گی، پاکستان اسپیسیفک ہوں گی، پاکستان میں چل رہی ہوں گی۔ اور اب سوال اس کے اندر اور بہت سارے ہیں جو مشین کے علاوہ کے سوال ہیں۔ سوال یہ کہ یہ 6-7 لاکھ جو ڈیوائسز ہیں جو EVM میں کہلاتی ہیں، جو 1 لاکھ پولنگ اسٹیشنز میں ہوں گی، یہ جو 6-7 لاکھ ڈیوائسز ہیں یہ کہاں مینوفیکچر ہوں گی؟ کون مینوفیکچر کرے گا؟ کن کمپوننٹس کے ساتھ یہ مینوفیکچر ہوں گی؟ وہ پاکستانی ہوں گے، باہر سے آئیں گے؟ ان کو کون پروگرام کرے گا؟ کون انشور کرے گا کہ بننے کے بعد، اسمبل ہونے کے بعد ان کی کوالٹی اپ ٹو مارک ہے؟ کون انشور کرے گا کہ یہ جو مشینیں ہیں یہ بننے کے بعد کس جگہ اسٹور ہوئی ہیں؟ ان اسٹوریج سے کون سی مشین کس پولنگ اسٹیشن پہ گئی ہے، کتنی مشینیں وہاں گئی ہیں، ان کو اسٹور کون کرے گا، ان کی حفاظت کون کرے گا، ان کو لے کر کون جائے گا؟ جو مشین
بنی ہے، جس کی کوالٹی چیک ہوئی ہے، کیا وہی مشین اسٹوریج میں پہنچی ہے، اور کیا اسٹوریج کے اندر کس نے حفاظت کی ہے، کس نے اس کے ساتھ ٹیمپرنگ کی ہے یا نہیں کی ہے، اور پھر اس جگہ سے جو مختلف پولنگ اسٹیشنز میں جائے گا وہ وہی مشین پہنچی ہے جو وہاں تک پہنچی ہے، اور اس مشین کو چلانے والوں کو کس نے ٹرین کیا ہے، اس کو کون اس پولنگ اسٹیشن میں انسٹال کرے گا، کون اس کی جو مسائل ہیں ان کو حل کرے گا۔ تو یہ سارے سوال انسان ڈیپینڈنٹ ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ایک ایپ آر ٹی ایس کی پچھلے ایپ الیکشنز میں نہیں چل سکی۔ اب ہم چاہ رہے ہیں کہ 1,00,000 پولنگ اسٹیشنز پہ 1,00,000 آر ٹی ایس کی مشینیں ہوں گی، وہ صحیح چل جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اور ان آر ٹی ایس تو رزلٹ بننے کے بعد اس کی ٹرانسمیشن ہے، لیکن اس سے پہلے والے جو عوامل ہیں، یعنی کہ وہ مشین جو ہے ووٹرز کی شناخت کرے گی، وہ مشین جو بیلٹ کو ریکارڈ کرے گی، وہ سب وقت پہ چل۔ دیکھیں، مشین ایک ہارڈ ویئر ڈیوائس ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کون انشور کرے گا کہ وہاں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی، وہاں بجلی نہیں ہوگی، وہاں پہ بارش ہو گئی تو پھر کیا ہوگا، اور یہ مشین نے چلنا چھوڑ دیا تو آپ کیا کریں گے؟ کتنی سبسٹیٹیوٹ مشینیں ہوں گی، وہ کس کے پاس ہوں گی، آپ کس کو فون کریں گے، وہ فوراً پرانی مشین کو ہٹا کے نئی مشین لگائے گا؟ کیا وہ جو نئی مشین لگائی ہے وہی مشین ہے جس کی کوالٹی چیک ہو گئی ہے؟ یہ کون کرے گا؟ 1,00,000 پولنگ اسٹیشنز کی جو کمپلیکسٹی ہے صرف سپلائی چین کی، وہ اتنی بڑی کمپلیکسٹی ہے جس کو جب تک ہم چلا کے کئی دفعہ انشور نہ کر لیں، وہ اس کی کوالٹی ہم نہیں جسٹیفائی کر سکتے۔ پاکستان کے اندر دیکھیں جو مسائل ہیں، لوگ ہیں غریب لوگ ہیں، ٹھیک ہے۔ بڑا مشہور ہے، وہ سوشل میڈیا پہ آتا ہے کہ ایک بریانی کی پلیٹ ہی کافی ہوتی ہے ان کو ووٹ ادھر سے ادھر کرنے، تو ایک نہیں تو 10 بریانی کی پلیٹیں لگی ہوں گی کہ وہ اس مشین کو ٹیمپر کر دیا جائے، اس میں دھول مٹی گھسا دی جائے، اس میں پانی کر دیا جائے، وہ گر جائے، وہ ٹوٹ جائے، بہت سارے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اور آپ کے پاس ایک صرف ووٹر شناخت کی مشین ہے، اور وہ اگر کام نہیں کرتی تو اس پرٹیکولر پولنگ اسٹیشن کے اوپر پولنگ رک جائے گی، اور کون اس کو لے کر آئے گا؟ اور پھر اس ووٹر شناخت کا بذات خود مسئلہ ہے۔ پاکستان میں 10-15% ایسے افراد تو ہیں ہی ہیں جن کا انگوٹھے کا امپریشن نہیں چیک ہوتا، یعنی کہ وہ کام تو مینول ہو گئی، اور جب وہ مینول ہو گیا تو وہ تو پورا پروسیس مینول ہے، یعنی کہ اب آپ کو مشینوں کو بھی چلانا ہے اور مینول پروسیس کو بھی چلانا ہے۔ تو یہ جو ساری کمپلیکسٹی ہے، یہ MIS امپلیمنٹیشن کی ہے، اس کے اندر آرگنائزیشن کی میچورٹی ہے، اور یہ کوئی پکی نوکری والے افراد جو ہیں، جو الیکشن کمیشن کے اپنے امپلائیز ہیں، وہ کنڈکٹ نہیں کر رہے ہوتے۔ یہ مانگے تانگے کے لوگ ہیں، کوئی اسکول کا ٹیچر ہوتا ہے، کوئی کسی اور گورنمنٹ کے ملازم ہوتا ہے، اس کو پکڑ کر لے آتے ہیں، وہ چاہتا بھی نہیں ہے، بعض دفعہ زبردستی اس کو وہ ذمہ داری ادا کرنی ہوتی ہے۔ اور پھر یہ اتنے سارے لوگ ہیں جن کے مختلف ہیں، تو آپ کو معلوم ہے پاکستان کا کیا حال ہے، یہاں پہ دھند بھی چھا سکتی ہے، یہاں پہ بریانی کی پلیٹ بھی ہوتی ہے، یہاں مکمکہ بھی ہوتا ہے یہاں پہ، اور اگر ہم دیکھا جائے تو اور بہت سارے طریقے ہوتے ہیں، واٹس ایپ کال ہوتی ہے، یا اس کے علاوہ باہر کے ویزے بھی آفر ہو سکتے ہیں، اور باہر کی شہریت بھی لوگوں کو مل جاتی ہے۔ تو بہت سارے طریقے ہیں، کیونکہ یہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے، یہ ملک کی تقدیر کا فیصلہ ہے، اس کے آگے کے مسائل ہیں، تو اس کی سیویرٹی بہت زیادہ ہے، اور انسانوں کو مینج کرنا ویسے ہی مشکل ہے، ساتھ میں آپ نے مشینز کو جو مینج کا جو ایشو بیچ میں ڈال دیا، تو یہ ایکسپونینشل کمپلیکسٹی ہے۔ مرفیز لا MIS کے کورس میں اور میں مینجمنٹ کے کورسز میں ہمیشہ یہ مرفیز لا بتاتا ہوں۔ مرفیز لا یہ کہتا ہے if anything can go wrong it will go wrong، اور اس کے اوپر کسی نے مصرع طرح لگایا ہے کہ if anything can go wrong it will go wrong but it will go wrong
at the worst possible moment. 98-99 की बात है। 1998-99 के अंदर सदर क्लिंटन वॉल स्ट्रीट के ऊपर ऑटोमेशन के बाद एक बटन दबा के वॉल स्ट्रीट की कंप्यूटराइजेशन का इफ्तिताह करना चाह रहे थे। सब लोग मौजूद थे, कैमरास भी थे और सब बड़े बड़े वॉल स्ट्रीट के बड़े लोग सब उस सेरेमनी में मौजूद थे। और प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका बिल क्लिंटन साहब जाते हैं, बटन दबाते हैं और कुछ नहीं होता। यानी कि अमेरिका जैसा सुपर पावर जिसने चांद के ऊपर अपोलो भेज दिया था आज से 60 साल पहले, वो मुल्क का प्रेसिडेंट इफ्तिताह कर रहा है और दुनिया की सबसे मशहूर स्टॉक एक्सचेंज वॉल स्ट्रीट का, और वो बटन दबाता है और कुछ नहीं होता। ये एक्चुअली मर्फीज लॉ की बेहतरीन एग्जाम्पल है। इफ एनीथिंग कैन गो रॉन्ग इट विल गो रॉन्ग, और often it happens that it will go wrong at the worst possible moment. The worst possible moment when the American president is unveiling the start of a new era in computerized stock. बहरहाल जो मेरा बेसिक प्रेमिस है वो ये है कि टेक्नोलॉजी इज एज गुड एज द पीपल, और दूसरा जो प्रेमिस है वो ये है कि अ चेन इज एज स्ट्रॉन्ग एज इट्स वीकेस्ट लिंक। तो वोटिंग प्रोसेस के अंदर जो चेन ऑफ इवेंट्स है उसका वीकेस्ट लिंक वो अफराद हैं जो इस प्रोसेस को मैनेज और एग्जीक्यूट कर रहे होंगे, और वो वल्नरेबिलिटी जो है वो इंतखाबात को टेम्पर करने वाले यूटिलाइज करेंगे। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स इस्तेमाल करने जा रहा है। आपको ये बात सुनकर यकीन नहीं आएगा कि दुनिया के अंदर 167 मुमालिक हैं जहां डेमोक्रेसी है, यानी कि इलेक्शंस होते हैं। इन 167 मुमालिक में से सिर्फ 8 या 9 मुमालिक ऐसे हैं जहां पे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स इस्तेमाल हो रही, और इसके अलावा 157 ऐसे मुमालिक हैं जहां पे ये मशीन्स इस्तेमाल नहीं हो रही। कुल मुमालिक जहां ये मशीन नहीं इस्तेमाल हो रही उनमें अमेरिका है, उनमें जर्मनी है, आयरलैंड है और हॉलैंड भी है। मजे की बात यह है कि जर्मनी आयरलैंड टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल में टॉप पे हैं, जर्मनी, आयरलैंड और हॉलैंड। और ये तीनों मुमालिक ईवीएम्स को इस्तेमाल करने के बाद तर्क कर चुके हैं, क्योंकि उनके इस्तेमाल से उनको पता लगा कि ये प्रैक्टिकल नहीं है। अब हमारा ये दावा है कि हम पाकिस्तान में उन मशीनों को जिनको हमने पहले इस्तेमाल करके टेस्ट नहीं किया है, हम एक ही दफा में चलाएंगे और इस तरह से बेहतरीन काम करेंगे जैसा कि काम जर्मनी, आयरलैंड और हॉलैंड जैसे मुल्क के टेक्निकल एक्सपर्ट्स नहीं करवा सकते। ये खामख्याली है और मेरे ख्याल में ये इम्प्रैक्टिकल बात है।